ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ عصر پر گفتگو جاری ہے۔ پچھلے ایپیسوڈ کے اندر ہم نے یہ بیان کیا تھا کہ شریعت میں کسی بھی عمل کے صالح ہونے کے لیے دو شرطوں کا پایا جانا ضروری ہے۔ پہلی شرط ہے اخلاص، یعنی وہ کام صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا گیا ہو۔ اگر اس کام کے کرنے کے پیچھے اللہ کی رضا کے علاوہ، اس کی خوشنودی کے علاوہ کوئی اور مقصد ہو تو وہ عمل کبھی بھی صالح نہیں ہوتا، اور اگر وہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے کیا گیا ہو مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہ کیا گیا ہو، تب بھی وہ عمل صالح نہیں ہو سکتا۔ اور میں نے یہ بتایا تھا کہ اخلاص کو خراب کرنے کے لیے، اخلاص کے حق میں قادح اور اخلاص کے لیے سب سے زیادہ مضر اور نقصان دہ تین چیزیں ہیں۔ پہلی چیز ہے ریا، دوسری چیز ہے سمع یعنی شہرت پسندی، اور تیسری چیز ہے مصلحت دنیاویہ۔ دکھاوے کے لیے کوئی کام کیا گیا ہو ریا ہے، شہرت پسندی کے لیے کوئی کام کیا گیا ہو یہ سمع ہے، اور اگر اس کام کے کرنے کے پیچھے کوئی دنیاوی منفعت، کوئی دنیاوی مصلحت کار فرما ہو تو یہ مصلحت دنیاویہ ہے۔ جس بھی عمل کے اندر ان تین چیزوں میں سے کوئی چیز پائی جائے گی وہ عمل صالح نہیں ہوگا۔ دلیل کے طور پر کہ ریا اگر کسی عمل کے اندر آ جائے تو وہ عمل تباہ ہو جاتا ہے، یہ حدیث رکھ لیں۔ وام محمود ابن لبید رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، قالوا وما الشرک الاصغر یا رسول اللہ، قال الریاء، یقول اللہ تعالی عز وجل لهم یوم القیامۃ اذا جزی الناس باعمالهم اذهبوا الى الذین کنتم تراؤون فی الدنیا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء، رواہ احمد فی مسنده۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے ہیں۔ راوی حضرت محمود ابن لبید ہیں۔ حضرت محمود ابن لبید فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے امتیوں، خاص طور سے اس وقت جو میرے مخاطبین یہاں موجود ہیں صحابہ، اور قیامت تک آنے والے تمام مسلمان، یہ بات کان کھول کر کے سن لیں کہ تمہارے اوپر سب سے زیادہ جو مجھے خوف ہے، جو ڈر ہے، وہ شرک اصغر کا ہے، چھوٹے شرک کا۔ صحابہ کرام نے حیرت زدہ ہو کر کے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، یہ شرک اصغر ہے کیا؟ آپ نے فرمایا الریاء، دکھاوا۔ کوئی عمل لوگوں کو دکھانے کے لیے کیا گیا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنا اس عمل سے مقصود نہ رہا ہو، تو ریے ریا ہے۔ اور قیامت کے دن یقول اللہ عز وجل لہم، ایسے لوگوں سے جنہوں نے کوئی عمل اللہ کے لیے نہیں بلکہ دنیا والوں کو دکھانے کے لیے کیا تھا، ان سے کہے گا قیامت کے دن، یقول اللہ عز وجل لہم یوم القیامت، قیامت کے دن اسے کہے گا اب تمہیں تمہارے عملوں کا بدلہ دیا جا رہا ہے۔ اذا جزی الناس بعمالہم، ہر آدمی کو ان کے عملوں کا بدلہ دیا جا رہا ہے، تمہیں بھی تمہارے عملوں کا بدلہ دیا جائے گا، لیکن جو اعمال تم میرے پاس لے کر کے آئے ہو وہ اعمال تو مجھے خوش کرنے کے لیے نہیں تھے بلکہ دنیا کے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے وہ اعمال تم نے کیے تھے، لہذا اذهبوا الى الذين كنتم ترون في الدنيا، انہیں لوگوں کے پاس جاؤ جن کو دکھانے کے لیے دنیا میں تم یہ کام کیا کرتے تھے، اور فنظروا، جا کر کے دیکھو، هل تجدون عندهم جزاء، ان کے پاس تمہارے ان کیے گئے عملوں کی جزا ہے یا نہیں ہے، جاؤ انہیں سے لے لو۔ ایک نقطہ یہ ملا ناظرین کرام کہ آدمی نے عمل کیا لیکن اس عمل سے مراد، اس عمل کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنا نہیں تھا، صرف اس کو تھکن لاحق ہوئی، اس کو اس کا بدلہ ملنے والا نہیں ہے۔ کل قیامت کے دن اللہ فرمائے گا یہ کام تم نے میرے لیے نہیں کیا تھا، میں اس کا بدلہ کیوں دوں؟ ہاں، جن کو خوش کرنے کے لیے تم نے یہ اعمال کیے تھے جاؤ انہیں کے پاس چلے جاؤ، وہ تمہیں بدلہ دے دیں،
فانظروا فهل تجدون عندهم جزاء, ان کے پاس اگر بدلہ ہو تو دے دے. وہاں ہر آدمی نفسی نفسی میں ہوگا, پریشان حال ہوگا, ایک ایک نیکی کے لیے ترس رہا ہوگا, وہ دوسرے کو کیا جزا دے سکے گا, کیا بدلہ دے سکے گا؟ یہ خائب و خاسر ہو کر کے, پریشان ہو کر کے واپس لوٹیں گے اور ان کے ان عملوں کی کوئی جزا اور کوئی بدلہ ان کو نہیں دیا جائے گا. تو اخلاص کو تباہ کرنے کی راہ میں ایک چیز تو ریا ہے, دکھاوا. دوسری چیز سما ہے. سما معنی شہرت پسندی. کسی عمل میں شہرت پسندی کا جذبہ آ جائے, ناظرین کرام, وہ عمل صالح نہیں ہوتا. دلیل یہ حدیث پاک, وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سما سما اللہ بھی ومن راء راء اللہ بھی. رواہ مسلم کی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسی کتاب الایمان کے اندر راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو آدمی کوئی عمل کسی کو سنانے کے لیے کہ لوگ اس عمل کو سن لیں اور میری تعریف کریں, میری شہرت ہو جائے, تو سمع اللہ بھی, اللہ تبارک تعالیٰ اس کو سنوا دے گا. اچھا, اللہ تبارک تعالیٰ اس کو سنوا دے گا کیا مطلب؟ اے اسمع اللہ عیوبہ الناس یوم القیامہ, قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کے عیوب کو لوگوں کو سنوا دے گا, ان کے سامنے رکھ دے گا کہ دیکھو انہوں نے یہ اعمال کیے تھے, لوگوں کو سنانے کے لیے ان اعمال سے مقصود میری رضا نہیں تھی, میری خوشنودی نہیں تھی, محض ان کاموں کے پیچھے شہرت پسندی کا جذبہ کار فرما تھا. تو من سما سما اللہ بھی, جو شخص کوئی عمل کرے گا سنانے کے لیے, شہرت پسندی کے لیے, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے عمل کو سنوا دے گا. ومن راء راء اللہ بھی, اور اگر کوئی شخص کوئی عمل لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتا ہے, اس کام میں ریاکاری مزمر ہوتی ہے, تو اللہ تبارک و تعالی اس کی ریا کو بھی ظاہر کر دے گا, یعنی اس کا بدلہ نہیں دے گا. یہ روایت امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الایمان کے اندر لائے ہیں, مسلم شریف کے اندر. پتہ یہ چلا کہ اخلاص کو تباہ کرنے میں بہت بڑا رول ہے شہرت پسندی کا, سماع کا, اور اخلاص کو تباہ کرنے میں ایک بڑا رول ہے ریاکاری کا. اور تیسری چیز مصلحت دنیویہ, کوئی دنیوی مصلحت ہو. اس سلسلے میں چاہتا ہوں کہ وہ حدیث آپ کے سامنے پیش کروں جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الطلاق کے اندر لائے ہیں. وان القمت ابن وقاص اللیثی قال سمعت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الی اللہ ورسولہ فہجرته الی اللہ ورسولہ ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها او امرأة یتزوجها فہجرته الی ما ہاجر الیہ. رواہ البخاری فی کتاب الطلاق. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بخاری شریف کے اندر یہ روایت اسی طریقے سے لائے ہیں. حضرت علقمہ ابن وقاص لیثی کہتے ہیں کہ انہوں نے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بیان فرماتے سنا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان فرما رہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا ہے کہ تمام عملوں کی بنیاد, تمام عملوں کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے, اور آدمی کو وہی کچھ ملنے والا ہے جو اس نے نیت کی ہے. پس جس آدمی کی ہجرت, ناظرین کرام یہاں غور کرنے کا مقام ہے کہ اللہ کے لیے اپنا گھر چھوڑ دینا, اپنا دیار چھوڑ دینا, جمع جمایا دھندا چھوڑ دینا اور کسی دوسری جگہ پر جا کر کے بس جانا, یہ کتنا بڑا عمل ہے. اپنے شہر کو چھوڑ کر کے, اپنے گھر بار کو چھوڑ کر کے, اپنے وطن کو چھوڑ کر کے کسی دوسری جگہ چلے جانا, یہ ہجرت ہے. لیکن اتنا بڑا عمل اپنے گھر بار کو چھوڑ دینا, اپنے اعزاء اور اقارب سے الگ ہو جانا, اتنا بڑا عمل اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے کرتا ہے تو یہ عمل اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے. لیکن اگر یہی عمل اگر وہ کسی دنیا کی چیز کو حاصل کرنے کے لیے کرتا ہے یا کسی عورت سے شادی کے لیے کرتا ہے, فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ, تو اس کی ہجرت اسی کی طرف مانی جائے گی. چونکہ اتنا بڑا عمل, ہجرت جیسا عمل اس نے دنیا کے حصول کے لیے کیا تھا یا کسی عورت سے شادی کے لیے کیا تھا, چونکہ اس عمل کے پیچھے, ہجرت جیسے عظیم عمل کے پیچھے
ایک مصلحت دنیاویہ کار فرما تھی، ایک دنیاوی نفع پیش نظر تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف ارشاد فرما دیا فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ، جس نیت سے جس چیز کی طرف اس نے ہجرت کی ہے اس کی ہجرت اسی کی طرف مانی جائے گی۔ پتہ یہ چلا کہ آدمی کا عمل اس وقت صالح ہوگا جب دو چیزیں پائی جائیں، ایک اخلاص اور ایک مطابعہ۔ ناظرین اکرام، یہاں ہم ایک چھوٹے سے بریک کے لیے رک رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں سورہ عصر کی تفصیل لے کر کے حاضر ہو رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، سورہ عصر پر گفتگو جاری ہے۔ اب تک یہ بیان کیا گیا کہ کوئی بھی عمل صالح اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک کہ اس میں دو چیزیں نہ پائی جائیں، ایک اخلاص دوسرے مطابع۔ اور اخلاص کے لیے تین چیزوں کا نہ ہونا ضروری ہے، ایک شہرت پسندی نہ ہو، ریا نہ ہو، اور مصلحت دنیویہ نہ ہو۔ دوسری شرط المتابعہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق وہ عمل کیا گیا ہو۔ اب اس کے لیے بھی دو شرطیں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مطابعت میں یعنی آپ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کوئی عمل کیا جائے تو اس کے لیے بھی دو شرطیں ہیں، ایک العلم بالمأمور بہ والمنہی عنہ، یعنی آدمی کے پاس اس چیز کا علم ہو جس کا اسے حکم دیا گیا ہے، اور آدمی کے پاس اس چیز کا بھی علم ہو جس سے اس کو منع کیا گیا ہے، یعنی مامور بہی کا بھی علم ہو، منہی عنہ کا بھی علم اس کے پاس ہو۔ اللہ نے جن جن چیزوں کے کرنے کا اسے حکم دیا ہے اس کو مامور بہی بولتے ہیں، اس کو مامور بہی کہتے ہیں، اس کا علم ہونا ضروری ہے، اور جن جن چیزوں سے اس نے روکا ہے ان چیزوں کو منہی عنہ کہتے ہیں، منہیات کہتے ہیں، اس کا بھی علم ہونا ضروری ہے۔ تو مطابعت رسول کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ العلم بالمأمور بہ والعلم بالمنہی عنہ، اور مطابعت رسول کے لیے دوسری شرط یہ ہے کہ دعوت دین کو وہ پیش کرے، کسی بھی عمل کو وہ پیش کرے لوگوں کے سامنے تو احسن طریقے سے پیش کرے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ نحل کے آخر میں ارشاد فرمایا ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن، اپنے رب کی بات کو لوگوں کے سامنے احسن طریقے سے پیش کرو۔ پہلا مرحلہ ہے ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن، حکمت سے اس کو پیش کرو، موعظت حسنہ کے ساتھ پیش کرو، اور اگر ضرورت پڑے ڈیبیٹ کی، مجادلے کی، تو مجادلہ بھی کرو، لیکن مجادلہ اس طریقے کا نہیں ہونا چاہیے، ڈیبیٹ اس طریقے کا نہیں ہونا چاہیے، مباحثہ اس طریقے کا نہیں ہونا چاہیے جس سے سامنے والا پریشان ہو جائے اور سامنے والا غصے میں آ کر کے آپ کی باتوں کا انکار کر دے۔ تو مطابعت رسول کے لیے دو شرطیں ہیں، ایک تو مامور بہی اور منہی عنہ کا علم، اور دوسرے عمل کو پیش کرنے کے لیے طریقہ جو اختیار کیا جائے وہ طریقہ احسن طریقہ ہو۔ ناظرین اکرام، ایمان کے بعد یہ عمل صالح کے اوپر ایک تبصرہ تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا، اور میں جانتا ہوں، میں جہاں تک سمجھتا ہوں، آپ کو ایمان کی حقیقت اور عمل صالح کی حقیقت کے بارے میں اچھی طریقے سے علم ہو گیا ہوگا۔ آپ کو ایمان اسی طریقے سے لانا ہے جس طریقے سے قرآن اور سنت نے بیان کیا ہے، اور آپ کو عمل اسی طریقے سے کرنا ہے جس طریقے سے قرآن اور سنت نے آپ سے اس عمل کے کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ تو پہلی چیز ایمان، دوسری چیز عمل صالح۔ ناظرین اکرام، اب تیسری چیز ہے حق۔ ایک تو ہے آدمی حق کے اوپر خود کاربند ہو، اور دوسرے جس حق کے اوپر وہ کاربند ہے اپنے ہی تک محدود نہ رکھے بلکہ اس حق کو دوسروں کے سامنے بھی پیش کرے، دوسروں تک پہنچانے کا ہر جائز طریقہ اور ہر جائز وسیلہ اختیار کرے۔ اسی کو تواسی بالحق کہتے ہیں، ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرنا، ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرنا۔ وصیت کا معنی تو آپ سمجھتے ہی ہیں
کہ کسی چیز کا حکم انتہائی تاکید کے ساتھ دیا جائے، کسی چیز کی تلقین انتہائی تاکید اور اصرار کے ساتھ کی جائے تو اس کو وصیت کہتے ہیں۔ اب یہ وصیت ہر آدمی ایک دوسرے کے لیے کرے، اسی کو تواصی بالحق کہتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ وصیت کا معنی تھا، اب حق کا معنی سمجھ لیں۔ پہلے ہم قرآن حکیم کی ایک آیت پیش کریں گے جس سے واضح ہو جائے گا کہ حق کس کو کہتے ہیں۔ سورہ محمد کی دوسری آیت ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، والذین آمنوا وعملوا الصالحات بما نزل علی محمد وهو الحق، وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیا اور ان چیزوں پر ایمان لائے جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کیا، اور جو چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی وہ حق ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے خود حق کی ڈیفینیشن بیان کر دی ہے، حق کی تعریف بیان کر دی ہے کہ حق کہتے کس کو ہیں۔ حق کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کچھ اتارا گیا، چاہے اس کا تعلق ایمانیات سے ہو، چاہے اس کا تعلق عمل صالح سے ہو، یہ ساری چیزیں حق کے دائرے میں آ جاتی ہیں۔ تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا وہ سب حق ہے، یہ تو قرآن حکیم سے معلوم ہوا سورہ محمد کی اس دوسری آیت سے۔ آئیے ایک حدیث پاک بھی دیکھ لیتے ہیں۔ وان حمزۃ ابن ابی اسید الانصاری عن ابیہ انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول وہو خارج من المسجد فاختلط الرجال مع النساء فی الطریق فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للنساء استاخرنا فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق فكانت المرأة تلتصق بالجدار حتى إن ثوبها لا يتعلق بالجدار من لصوقها به رواه أبو داود في كتاب الأدب۔ ناظرین کرام، یہ حدیث پاک حضرت امام ابی داود رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب ابو داود شریف کے اندر لائے ہیں۔ راوی یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، مرد نماز پڑھ کر کے جب فارغ ہوئے تو وہ مسجد سے نکلے، عورتیں بھی نماز پڑھ کر کے مسجد سے نکلیں۔ ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ زمانے نبوی میں جس طریقے سے مرد مسجدوں میں نماز پڑھنے کے لیے جاتے تھے، شوہروں کی اجازت لے کر کے عورتیں بھی مساجد کے اندر جایا کرتی تھی۔ یہاں رک کر کے ایک مسئلہ ذہن میں رکھ لیں، وہ یہ ہے کہ مسجد میں عورتوں کی نماز کی ادائیگی کے لیے دو چیزیں لازم ہیں، ایک تو وہ اپنے شوہروں کی اجازت لے لیں اس کے بعد مسجد آئے، ورنہ ان کا گھر ان کے لیے بہتر ہے، وہ بیوتہن خیر لہن، گھر میں ہی نماز پڑھ لیں، گھر میں نماز پڑھنا بہتر ہے۔ اور دوسری چیز، مسجد میں پردے کا خاص انتظام ہو، کسی فتنے کا کوئی اندیشہ نہ ہو، یہ دو شرطیں اگر پائی جائیں تو عورت مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ سکتی ہے۔ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے مرد و عورتوں دونوں نے نماز پڑھی، اور جب دونوں مسجد سے باہر نکلے فاختلط الرجال مع النساء فی الطریق، راستے میں مرد عورت دونوں آپس میں مل گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منظر دیکھا کہ عورتیں اور مرد دونوں مسجد سے نکلنے کے بعد راستے میں بالکل بیچ میں مل گئے ہیں، تو آپ نے عورتوں سے کہا، عورتوں سے فرمایا، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للنساء، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے کہا کہ استاخرنا، پیچھے ہٹو، کنارے ہو جاؤ، فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق، تمہارے لیے یہ قطعاً مناسب نہیں ہے کہ تم راستے کے بیچ میں چلو، علیکن بحافات الطريق، تم کو راستے کے کناروں سے چلنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم سنتے ہی یہ دیکھا گیا کہ جب بھی کوئی عورت نماز پڑھنے کے لیے آتی، جب نماز پڑھنے کے بعد باہر نکلتی تو وہ راستے کے کنارے جو دیواریں ہوتی تھیں ان دیواروں سے اس طرح سٹ کر چلتی کہ کبھی کبھی دیوار میں اس کا کپڑا الجھ جاتا دیوار سے حد درجہ چمٹنے کی وجہ سے۔ مجھے ناظرین کرام اس حدیث پاک سے استدلال یہ کرنا ہے کہ حق اس کو کہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ مسجد سے نکلنے کے بعد مرد اور عورت دونوں راستے میں مل گئے ہیں تو آپ نے یہ فرمایا، استاخرنا، اے عورتوں پیچھے ہٹو، راستے کے کنارے ہو جاؤ، فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق، تمہارے لیے یہ قطعاً مناسب نہیں، تمہارے لیے گنجائش نہیں کہ تم راستے کے بیچ میں چلو۔ بیچ میں چلنے کے لیے ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حق کا لفظ استعمال فرمایا، یعنی حق کہتے ہیں اس چیز کو جو افراط اور تفریط سے الگ ہو، بالکل معتدل طریقے کو، معتدل عمل کو حق کہتے ہیں۔ حق کی تعریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے ہمیں معلوم ہو گئی کہ ہر اس عمل کو حق کہتے ہیں جو افراط اور تفریط سے پاک ہو، معتدل راستہ، قویم راستہ، اس لیے کہ صراط مستقیم افراط اور تفریط سے پاک ہے۔ اب اس صراط مستقیم کو اگر ہم دین حق کہہ دیں
تب بھی صحیح ہے, اس کو اسلام کہہ دیں تب بھی صحیح ہے, ایمانیات کا ایکسٹینشن کہہ دیں تب بھی صحیح ہے, تب بھی درست ہے. تو اس حدیث پاک میں حق کا مفہوم واضح کر دیا گیا, عورتوں سے کہا گیا فَإِنَّهُ لَيْسَ لَكُنَّ أَن تَحْقُقْنَ الطَّرِيقَ, تمہارے لیے قطعاً مناسب نہیں کہ راستے کے حق میں چلو. حق کا مطلب ہوتا ہے بیچ بیچ کا راستہ, افراط اور تفریط سے بالکل پاک. تو اس کو حق کہتے ہیں. سورہ محمد کی دوسری آیت سے حق کا جو مفہوم واضح ہوا وہ آپ کے سامنے رکھ دیا گیا, اور اس حدیث پاک میں حق کا جو مفہوم نکلا وہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دیا گیا. خلاصہ آیت کریمہ اور اس حدیث پاک کا یہ نکلا کہ ہر وہ عمل حق ہے جو افراط اور تفریط سے پاک ہو. ظاہر ہے دنیا میں ایسا عمل جو افراط اور تفریط سے پاک ہو وہی ہو سکتا ہے جو عمل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول عمل اور تقریر سے لوگوں کے سامنے واضح کیا ہو, لوگوں کے سامنے بیان کیا ہو. تو یہ نجات کے لیے تیسری شرط تھی, خسارے سے محفوظ رہنے کے لیے تیسری شرط تھی. ناظرین کرام, اس تیسری شرط پر بحث یہی ختم ہوتی ہے. اگلے ایپیسوڈ کے اندر انشاءاللہ ہم نجات کی چوتھی شرط آپ کے سامنے رکھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں, پھر حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. جو ہے ہدایت کی مکمل آواز.